کمشنر لاہور ڈاکٹر مشتبہ پراچا کی زیر صدارت صاف و سبز پاکستان کے حوالے سے اہم اجلاس، تمام ڈپٹی کمشنرز کو سرکاری زمینوں کا ڈیٹا مرتب کرنے کی ہدایت جاری کر دی گئی۔ تفصیلات بتائیں گے، عمران ملک ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عمران ملک، اجلاس کی صورتحال بتائیے گا۔ آج بالکل، آج کمشنر لاہور ڈاکٹر مشتبہ پراچا کی زیر صدارت آج اجلاس ہوا ہے، اور صاف سبز پاکستان کے حوالے سے اعلیٰ سطحی اجلاس میں مجموعی طور پر کمشنر لاہور ڈویژن کا یہ کہنا ہے کہ ابھی تک جو ہے وہ 14,025 کنال اور 19 مرلے زمین واگزار کروائی جا چکی ہے، جبکہ 4,46,205 روپے جرمانہ، 4,405 وارننگ نوٹس جاری کیا گیا ہے۔ کمشنر لاہور ڈویژن کا یہ بھی کہنا تھا کہ 11,478 عارضی اور 8,989 مستقل تجاوزات ختم کروائی جا چکی ہیں، بلا امتیاز و بلا تفریق آپریشن کو جاری اور ساری رکھیں گے۔ حکومت پنجاب نے انسداد تجاوزات سیل تشکیل دے دیا ہے، تمام ڈی سی سرکاری زمینوں کا ڈیٹا جو ہے وہ مرتب کریں، اور اس حوالے سے ان کا کہنا تھا تمام ضلعی محکموں سے ان کے ٹھیک ہے۔ بہت شکریہ آپ کا عمران ملک آگاہ کرنے کے لیے۔